मेरा नाम रफ़ीक मसीह है और मैं आपके सामने कलाम मुक़द्दस में से सलीबी चौथा कलमा पेश करने जा रहा हूँ। कलाम मुक़द्दस में से आइए मुताला करें। मरकस कलाम मुक़द्दस में से आइए मत्ती रसूल की मार्फत लिखी अंजील और उसका 27 बाब और उसकी 46 आयत को पढ़ते हैं। कलाम मुक़द्दस के अंदर इस तरह से लिखा है, और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज़ से चलाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा, सुना और समझा जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। बहरोबार के खालिक और मालिक मसीह में हमारे ज़िंदा आसमानी बाप, तहे दिल से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कलाम मुक़द्दस के लिए जो आज हम सीखने जा रहे हैं। तूने हमारी ज़िंदगी के अंदर मौका दिया है। पाक खुदावंद इस कलाम की हम सबों को समझ बख्शना, ताकि खुदावंद इस कलाम की जो रोशनी है हमारी ज़िंदगियों को मुनव्वर करे, और आज के कलाम के वसीला से हम सब लोग बरकत पाएँ। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। कलाम मुक़द्दस के इस हिस्सा में से जहाँ पे हम ये देखते हैं कि यीशु मसीह ने ये चौथा कलमा सलीब के ऊपर बयान किया और बड़े करब के अंदर इसको बोला, एली एली लमा शबक्तनी। तो अगर हम इन अल्फाज पर गौर करें, एली एली जिसका मतलब है ऐ मेरे खुदा लमा शबक्तनी, कि तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। तो सवाल उठता है, क्या वाकई खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह को छोड़ दिया था? अगर हम इस बात पर गौर करें तो ये नतीजा निकलता है, बाइबल मुक़द्दस बारहा इस बात की तस्दीक करती है कि यीशु मसीह खुदा का इकलौता बेटा बाप में रहता है, और जो कुछ भी उसने ज़मीनी खिदमत में सर अंजाम दिया उसने बाप में रहकर अदा किया। और ये बहुत अहम हिस्सा था जो ज़मीनी खिदमत में यीशु मसीह पूरा कर रहा था, और ये बाप की मर्ज़ी थी। तो किस तरह हो सकता है कि खुदा अपने बेटे यीशु मसीह को उस वक़्त छोड़ दे जहाँ पे वो बड़े अहम हिस्सा को अदा करने जा रहा था, जो इंसान की नजात से मुंसलिक है। खुदा ने उसको कभी नहीं छोड़ा। ये एक एहसास था, यीशु मसीह को ये गुमान हुआ, क्योंकि दुनिया के गुनाह उस पर लाद दिए गए। जब उस पर मुकदमाबाजी हो रही थी तो पिलातुस ने सबके रूबरू अपने पाँव अपने हाथ धोए और कहा कि मैं इस रास्तबाज के खून से बरी हूँ। ये रास्तबाज है, इसमें कोई ऐसा गुनाह नहीं जिसकी वजह से इसे सज़ाए मौत दी जाए। तो इसका मतलब है कि वो बेगुनाह तो था, लेकिन वो कौन सा गुनाह था जिसकी वजह से उसको मसलूब किया जा रहा था? वो हम सब का गुनाह था जिसकी वजह से यीशु मसीह मसलूब हुआ। तो गुनाह के इस कफ़ारे की वजह से ये यीशु मसीह को एहसास हुआ कि खुदा ने उसको छोड़ दिया है। आगे चलकर हम ये देखते हैं कि क्यों खुदा इंसान को छोड़ता है। खुदा इंसान को उस वक़्त छोड़ता है गुनाह की वजह से, जब इंसान बदकिरदारी करता है, जब इंसान खुदा के अहकाम की नाफरमानी करता है, जब इंसान खुदा से बार बार दूर भागता है। लेकिन यहाँ पे एक बात बड़ी अहम है, खुदा इंसान को कभी नहीं छोड़ता, बल्कि ये इंसान का अपना पावर ऑफ चॉइस है, इंतखाब है कि वो बार बार खुदा को छोड़ता है। लेकिन इस जगह पे हम जहाँ पे चौथे कलमे की बात आती है, तो यीशु मसीह चूँकि इंसान था
اور تمام انسانوں کے گناہوں کا کفارہ دے رہا تھا، تو اس کے لیے یہ احساس لازم جز ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جب ہم زبور 22 کی پہلی آیت کو پڑھتے ہیں تو یہ سیم ہی الفاظ ہیں جو وہاں پر ادا کیے گئے، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ زبور 22 کا اگر مطالعہ کریں تو وہاں پر ذکر خدا کے نام کا ہے، تو یہاں پر ایکچولی اسرائیل کے لیے زبور نویس التجا کر رہا ہے، کیونکہ اسرائیل جو تھے وہ خدا سے دور چلے گئے، تو خدا نے ان کو ان اذیتوں کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ لیکن اس اینگل میں جہاں پہ یسوع مسیح یہ بات کرتا ہے، وہاں ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے یہ اپنے احساس کے لیے جملہ کہا کہ اس کو احساس ہوا کہ شاید خدا نے اس کو چھوڑ دیا۔ اور یہاں پر ہمیں یہ ایک مورل لیسن ہے، ہمارے لیے اخلاقی سبق ہے کہ خدا جب چھوڑے گا تو ہم ہمیشہ کی زندگی کو کھو دیں گے۔ تو یہ دو چیزیں یہاں پر ہمیں نظر آتی ہیں۔ آگے بڑھ کر ہم ایک اور بات سیکھتے ہیں کہ یہ درمیانی کلمہ ہے۔ پہلے 3 کلمات جو ہیں وہ دوسروں کے لیے کہے گئے، لیکن یہاں پر یہ چوتھا کلمہ جو ہے یسوع مسیح نے اپنی ذات کے لیے کہا، اور یہ یسوع مسیح کی پس ہمتی کا نقطہ عروج ہے۔ اور پھر یہ اہم ترین حصہ ہے یسوع مسیح کی زمینی خدمت کا، جہاں پہ وہ بہت قرب میں یہ بات کرتے ہیں، اے خداوند، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا ہے۔ اور تیسری بات کہ یہ انسان کے ایمان کا بہت اہم جز ہے۔ انسان کے ایمان کا یہ بہت اہم جز ہے۔ اگر ہمارا یہ ایمان نہیں کہ یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے لیے کفارہ نہیں دیا، تو ہمارا ایمان جو ہے وہ رائے گاہ جاتا ہے، ہمیں نجات حاصل کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ خدا نہیں چھوڑتا، یہ ایک کامل بات ہے، اور یہ اس کلمے کی بیس نظر آتی ہے کہ خدا نے کبھی نہیں چھوڑا، نہ اپنے بیٹے کو، نہ کسی انسان کو، کیونکہ خدا کسی ایک انسان کی بھی ہلاکت نہیں چاہتا۔ یسوع انسانی حالت میں تھا، گناہ کے احساس کی وجہ سے، گناہ کے بوجھ کی وجہ سے یہ بات اس کے ذہن میں آئی، اور زبور 22 کی پہلی آیت اس نے دہرائی کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ آئیے اینڈ پہ اس بات پہ غور کرتے ہیں کہ یہ الفاظ میرے لیے اور آپ کے لیے کیا اہمیت رکھتے ہیں۔ میرے عزیزو، اگر خدا آپ کو چھوڑ دے تو آپ کی زندگی کا انجام کیا ہے؟ خدا آپ کو نہیں چھوڑنا چاہتا، نہ ہی خدا نے آپ کو چھوڑا، اسی لیے تو اپنا بیٹا اس نے قربان کر دیا، اسی لیے تو اس نے کفارہ ادا کر دیا، تاکہ کوئی بھی انسان اس کی محبت سے خالی نہ رہے۔ یہ اس کا ثبوت ہے کہ وہ نہیں چھوڑتا، اور یسوع مسیح کی قربانی یہ خدا کے نہ چھوڑنے کی ایک اٹل حقیقت ہے کہ اس نے انسان کو کبھی نہیں چھوڑا۔ جب انسان اس کو چھوڑ دیتا ہے، وہ انتخاب کا حق جو خدا کی طرف سے انسان کو ملا ہے، اس انتخاب کے حق کو استعمال کرتے ہوئے جب بار بار انسان خدا کو چھوڑ دیتا ہے، تو پھر اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ اس کا وہ تاج جو ابدی زندگی کا تاج ہے، وہ اس سے چھن جاتا ہے، وہ خطرے میں چلا جاتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب میں واضح ذکر ہے کہ غور کر اور توبہ کر تاکہ کوئی تیرا تاج چھین نہ لے۔ یسوع مسیح کے یہ کلمے ہمیں اس بات کی طرف اشارہ دلاتے ہیں کہ خدا کبھی نہیں چھوڑتا، لیکن یہ احساس تھا جس کی وجہ سے یسوع مسیح نے یہ کلمہ ادا کیا، ایلی ایلی لما شبتنی، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ خدا اس کلمے کے تمام مفسر بیان کے وسیلہ سے آپ سب کو اور مجھے بہت زیادہ برکت دے۔